अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जिस बीमारी के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम सुन के अक्सर लोग खामोश हो जाते हैं, बात नहीं करना चाहते। उस बीमारी का नाम है बवासीर। ये एक ऐसी बीमारी है जो ना किसी अमीर को छोड़ती है, ना गरीब को छोड़ती है, ना जवान को छोड़ती है, ना ये बूढ़े को छोड़ती है, ना औरत को छोड़ती है, ना मर्द को छोड़ती है, बल्कि और तो और ये बादशाहों को भी नहीं छोड़ती। कहा जाता है कि वाटरलू की जंग के दौरान 1815 में नेपोलियन बोनापार्ट शदीद तरीन बवासीर की तकलीफ में मुब्तला था। बवासीर वही बीमारी जिसको हेमराइड्स कहा जाता है, जिसमें पखाने वाली जगह पे शदीद तरीन दर्द होती है, जलन होती है, चुभन का एहसास होता है, बेचैनी का एहसास होता है, बैठना मुश्किल हो जाता है। इस दर्द की वजह से नेपोलियन बोनापार्ट सही तरह से जंग की तैयारियों का जायजा ना ले सका और घोड़े के ऊपर नहीं बैठ सका, जिसकी वजह से उसकी फौजों को जंग में शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसीलिए कहा जाता है कि ये बीमारी वो बीमारी है जिसने दुनिया का नक्शा तब्दील कर दिया है। आज हम बवासीर की अलामतों के बारे में और इसके सादा तरीन इलाज के बारे में बात करेंगे, जिसपे अमल करके आप बवासीर की बीमारी को बासानी ज़ेर कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। और एंड पे मैं कुछ ट्यूब्स भी बताऊंगा, दवाइयां भी बताऊंगा, जिनको इस्तेमाल करके बवासीर की तकलीफ से आपको निजात मिल सकती है। सबसे पहले तो देखते हैं बवासीर है क्या। बवासीर बेसिकली पखाने वाली जो जगह है, जिसको एनएस कहा जाता है या जिसको मकाद कहा जाता है, वहां पे जो रगें हैं, खून की रगें, उनके फूल जाने की वजह से एक तकलीफ दे बीमारी है जिसको बवासीर कहते हैं। अच्छा, ये किन लोगों को होता है? वो लोग जो कि ज्यादा देर तक बैठे रहते हैं, या वो लोग जो कि फाइबर ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते, फल फ्रूट सब्जियां उनकी खुराक में शामिल नहीं है। फिर वो लोग जो गोश्त का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, उनको भी बवासीर होने के चांसेस हैं। लोग जो वर्जिश नहीं करते, बैठे रहते हैं, सुस्ती काहली का शिकार रहते हैं, पानी का इस्तेमाल ज्यादा नहीं करते, वो भी जिंदगी में कभी ना कभी बवासीर की बीमारी का सामना करते हैं। अब बवासीर की दो किस्में होती हैं। जो इसकी पहली किस्म है वो अंदरूनी बवासीर है। इसमें दर्द कम होती है, लेकिन इसके साथ खून आ सकता है, मतलब पखाना करते वक्त साथ खून आ सकता है। जो दूसरी किस्म है वो बैरूनी बवासीर है। इसमें शदीद जलन और दर्द का एहसास रहता है। तो ये दो किस्में हैं बवासीर की। अच्छा, बवासीर की जो आम अलामत हैं वो ये है कि पखाने वाली जगह पे खारिश, जलन या शदीद दर्द का एहसास होना, बैठने में दिक्कत होना, या पखाने वाली जगह से गोश्त के लोथड़े का या किसी मौके का बाहर आना। इसी तरह पखाना करते वक्त शदीद दर्द होना, या फिर पखाने के साथ खून की लकीर का आना या खून के कतरे गिरना। ये सब अलामतें बवासीर की हो सकती हैं। लेकिन ज़हन में ये रखना भी ज़रूरी है कि हर जो खून होता है पखाने के साथ, वो बवासीर की अलामत नहीं होता, बल्कि वो एनल फिशर भी हो सकता है। तो ये आपको डॉक्टर ही सही तरह से देखने के बाद बता सकता है, अलामतें सुनने के बाद, कि क्या ये एनल फिशर है या ये बवासीर है। अब इसके इलाज के बारे में बात करते हैं। देखिए, इसमें सबसे जो पावरफुल इलाज है वो है फाइबर। आपकी खुराक के अंदर फाइबर जरूर शामिल होना चाहिए। इसमें मैं आपको 5 टिप्स देता हूं, वो आपने भूलने नहीं है। नंबर 1, जिन लोगों को बवासीर का मसला है, कोशिश करें कि 1 महीने तक वो जौ का दलिया इस्तेमाल करें। जौ का दलिया इस्तेमाल करें और उसके अंदर 1 चम्मच उन्होंने पिसे हुए बीज इस्तेमाल करने हैं। वो बीज अलसी के होंगे, वो कद्दू के बीज होंगे, वो चिया सीड्स होंगे, वो 4 मगज होंगे, खसखास होगी। ये 1 चम्मच डाल के उन्होंने रोजाना 1 महीने तक जौ का दलिया सुबह नाश्ते में इस्तेमाल करना है। फाइबर अंदर जाएगा, आंतों की हरकत बेहतर होगी, कब्ज दूर होगी, पखाने में जो दिक्कत होती है, दर्द होती है, वो खत्म हो जाएगी। नंबर 2, आपने आज से कोशिश करना है कि जो फल छिलके समेत खाए जा सकते हैं, उनका छिलका ना उतारें। जैसे सेब हो गया, जैसे अमरूद हो गया, जैसे नाशपाती हो गई, इनको छिलके समेत खाना है, छिलका नहीं उतारना। इसमें फाइबर की मैक्सिमम अमाउंट होती है। तीसरे नंबर पे आपने इसबगोल का छिलका अपनी आदत बना लेनी है। रोजाना 2 चम्मच इसबगोल का छिलका नीम गर्म पानी के अंदर भिगो के रात को सोने से पहले इस्तेमाल करना है। पानी के अंदर इस्तेमाल करें, मुकम्मल फायदा मिलेगा। चौथे नंबर पे आपने दोपहर खाने के साथ 1 प्लेट सलाद की, जिसमें मूली, गाजर, सब्ज पत्तों वाली सब्जियां, चुकंदर, ये सारी चीजें शामिल होनी चाहिए। ये लाजमी इस्तेमाल करनी है। फाइबर अंदर जाएगा, आंतों की हरकत बेहतर होगी, आंतों का जो हेल्दी माइक्रोबायोम है वो बेहतर होगा, कब्ज दूर होगी, और कब्ज दूर होगी तो बवासीर ठीक होगी। और 5वें नंबर पे आपने आज से जो बेकरी की आइटम्स हैं, मैदे की बनी हुई चीजें, केक, रस, पेस्ट्री, बिस्किट, इनको खुदाफिज कह देना है, अलविदा कह देना है।
یہ 5 کام کریں گے تو آپ کی فائبر کی کمی نہیں ہوگی، آنتیں آپ کی ہیلدی رہیں گی اور اس کی وجہ سے پخانہ بآسانی خارج ہوگا، بواسیر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ فائبر سے ریلیٹڈ یہ 5 ٹپس آپ نے یاد رکھنے۔ نمبر 2 جو کام آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ آپ نے پانی کا لگاتار مناسب مقدار میں استعمال کرنا ہے۔ مناسب مقدار کا مطلب یہ ہے کہ 8 سے 10 گلاس پانی لازمی، جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ رہتا ہے، بواسیر کا مسئلہ رہتا ہے، ضرور استعمال کریں۔ کوشش کریں کہ صبح اٹھ کے 2 گلاس نیم گرم پانی کے ضرور استعمال کریں، آنتوں کی حرکت بھی بہتر رہے گی، قبض بھی بہتر رہے گی، جسم میں ڈی ہائیڈریشن نہیں ہو۔ تیسرے نمبر پہ آپ نے ٹوائلٹ جانے کی صحیح عادتیں اپنانی ہیں۔ پخانہ کرتے وقت زیادہ زور نہیں لگانا۔ کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ پخانے کو روکتے ہیں، مطلب جب یہ نیچرز کال کہتے ہیں اس کو، نیچر کی جب کال آتی ہے، پخانے کی حاجت ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ پہلے یہ کام کر لیں، پہلے وہ کام کر لیں، پھر جائیں گے۔ یہ کام نہیں کرنا، اس سے پخانہ اندر پڑا رہتا ہے، سخت ہو جاتا ہے، خارج کرتے وقت زور لگانا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے بواسیر ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ پخانہ آ رہا ہے تو آپ نے واش روم چلے جانا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے موبائل فون اندر نہیں لے کے جانا۔ بواسیر کی شکایت بہت بڑھ رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے لوگ ٹوائلٹ میں موبائل فون لے کے جاتے ہیں، موبائل دیکھتے رہتے ہیں، ٹائم کا پتہ نہیں چلتا۔ جب زیادہ ٹائم آپ ٹوائلٹ پہ بیٹھیں گے تو گریوٹی کی وجہ سے جو رگیں ہیں وہ پھول جائیں گی، جب وہ پھولیں گی بواسیر بنے گی۔ تو اس لیے آپ نے 5 منٹ کے اندر اندر واش روم سے فارغ ہو کے آ جانا ہے، ادھر آپ نے 5 منٹ سے زیادہ ٹائم نہیں لگانا۔ چوتھے نمبر پہ آپ نے سٹس بات، جس کو وارم واٹر بات کہا جاتا ہے، وہ استعمال کرنا ہے۔ اس میں کیا کریں گے آپ کہ آپ کچھ دیر کے لیے نیم گرم پانی کا جو ٹب ہے اس کے اندر بیٹھیں گے۔ جب آپ نیم گرم پانی میں بیٹھیں گے تو اس سے آپ کی سوجن کم ہوگی، درد کا احساس کم ہوگا۔ دنیا بھر کے ڈاکٹر اس کو نمبر 1 جو علاج ہے بواسیر کے لیے وہ مانتے ہیں، تو سٹس بات آپ نے لازمی استعمال کرنے ہیں۔ 5ویں نمبر پہ جن لوگوں کو بواسیر کا مسئلہ رہتا ہے، قبض کا مسئلہ رہتا ہے، انہوں نے واک ضرور کرنی ہے آدھے گھنٹے کی۔ جب آپ آدھا گھنٹہ واک کریں گے تو آپ کی آنتوں کی حرکت بہتر ہوگی، آنتوں کی حرکت بہتر ہوگی تو کیا ہوگا، پیرسٹالسس بہتر ہوگا، پخانہ بآسانی خارج ہوگا، قبض نہیں رہے گی، قبض نہیں رہے گی تو بواسیر ہونے کے چانسز کم ہو جائیں گے۔ لازمی کوئی نہ کوئی موومنٹ، کوئی نہ کوئی ورزش، سب سے بہتر ورزش بواسیر کے مریضوں کے لیے واک کرنا ہے۔ آدھے گھنٹے کی واک کو اپنی عادت بنائیں۔ بواسیر کے مریضوں کو کن چیزوں سے بچنا ہے؟ بواسیر کے مریضوں کو کچھ چیزوں سے مکمل پرہیز کی ضرورت ہے۔ اگر آپ گوشت زیادہ کھاتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے گوشت سے پرہیز کریں، یہ بواسیر کو بڑھاتا ہے۔ اس کے علاوہ کوشش کرنا ہے کہ جنک فوڈ، فاسٹ فوڈ، برگر، چپس، بیکری یہ بالکل بند کر دینی ہے۔ چائے اور کافی کا استعمال کم کریں، یہ آپ کے جسم سے پانی کو خارج کرتی ہیں، ڈی ہائیڈریشن کرتی ہیں، اس سے قبض کا مسئلہ ہوگا۔ اس کے علاوہ بہت زیادہ دیر بیٹھے نہیں رہنا، جو لوگ زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں ان کو بھی بواسیر کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کا آفس میں زیادہ دیر بیٹھنے کا کام ہے تو کچھ دیر، آدھے گھنٹے کے بعد، 1 گھنٹے کے بعد اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، 2-4 قدم لیں، پھر آ کے اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں۔ لیکن مسلسل بیٹھنے سے بواسیر اور قبض کا مسئلہ بڑھے گا۔ اس کے علاوہ سپائسی کھانوں سے، تلے ہوئے کھانوں سے بچنا ہے، سگریٹ نوشی سے پرہیز کرنا ہے۔ ان باتوں پہ عمل کریں گے تو آپ کا بواسیر کا مسئلہ بہت حد تک حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو بہت زیادہ بواسیر سے مسئلہ ہے، درد رہتی ہے، تو آپ ایک ٹیبلٹ آتی ہے برکسن، وہ صبح شام لے سکتے ہیں، اس سے درد کم ہوگی۔ اس کے علاوہ ٹرونولین ایک ٹیوب آتی ہے اور زائلوکین 5% ایک ٹیوب آتی ہے، وہ اپنے ہر دفعہ پخانہ کرنے کے بعد، طہارت کرنے کے بعد دونوں کو مکس کریں برابر اور پخانے والی جگہ پہ اندر انگلی سے اس جگہ پہ لگا لیں، یہ دونوں ٹیوبس کو مکس کر کے۔ اس سے بھی آپ کی جلن، سوجن کافی حد تک کم ہو جائے گی۔ زیادہ تر لوگ انہی چیزوں سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوشش کریں کہ انجیر کا استعمال ضرور کریں۔ انجیر 2 بھگو کے صبح اٹھ کے پہلے پانی پئیں، جس میں آپ نے انجیر بھگوئے ہیں پہلے اٹھ کے وہ پانی پئیں، پھر انجیر کو چبا چبا کے کھا لیں، اس سے بھی آپ کا بواسیر کا مسئلہ بہت حد تک ٹھیک ہو جائے گا۔ ان چیزوں کے اوپر عمل کریں گے تو بواسیر سے بچے رہیں گے۔ اپنی لائف سٹائل سے بواسیر کو کنٹرول کریں، یہ زیادہ دیر پا اور مستقل علاج ہے، لیکن کچھ ایسے ریڈ فلیگز ہیں جن میں آپ نے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ہے۔ اگر وزن کم ہو رہا ہے آپ کا، ساتھ بخار رہ رہا ہے، پیٹ میں درد رہ رہی ہے، خون مسلسل آ رہا ہے، تو پھر ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ضروری ہے۔ پانی کا استعمال زیادہ، فائبر کا استعمال زیادہ، واک لازمی، سگریٹ نوشی سے پرہیز، یہی ہے بواسیر کا علاج۔ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹس میں بتائیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، دعا میں یاد رکھیں۔